محترم و مکرم سامین کرام جو آیت کریمہ آپ احباب کے سامنے تلاوت کی ہے اس کے اندر رب تعالیٰ فرماتے ہیں و استعدا نب کا علیہ مل قیامہ اے لوگوں یہ بات یاد رکھ لو میں رب رحمان اعلان کرتا ہوں کہ میں قیامت تک ضرور ایسے لوگوں کو بھیجتا رہوں گا کون لوگ میں یسوم و جو یہودیوں کو دردناک عذاب دیتے رہیں گے یہ اللہ کا وعدہ ہے اللہ کی بات ہے اللہ کی بات بھی سچی اللہ کا وعدہ بھی سچا قیامت تک ایسے لوگ آتے رہیں گے جو یہودیوں کی پٹائی کرتے رہیں گے آپ تاریخ اٹھا کے دیکھ لیں بخت نصر ایک بندہ تھا جس نے یہودیت کا صفایا کر دیا تھا کل لاکھ کے قریب یہودی بچے اس کو ساتھ عراق میں لے گیا حتیٰ کہ اس نے مسجد افسا بیت المقدس بھی گرا دیا تھا حالیہ صدی میں ہٹلر سے ہم سارے واقف ہیں یہودیوں سے وہ جہاز بڑھتا تھا سمندر میں لے جا کے ڈبو دیتا تھا یہودیوں کو گیس کے ذریعے آگ جلا کے زندہ اس نے جلایا اسی طرح نبی علیہ سلاد والسلام کے زمانے میں چلے جائیں تو آپ علیہ والسلام نے بنو قریضہ کو ذبح کیا تھا ان کی سادشیں ان کا ظلم جب جب حد سے بڑا اللہ نے کوئی نہ کوئی مرد مجاہد بھیجا اس نے اس کے جو پکے ہوئے سر تھے نا ان کو کٹا ہے آج اس زمانے میں یہ سر پھر پک چکے ہیں ان کا ظلم پھر حد سے بڑھ چکا ہے اور انشاءاللہ کٹائی کا وقت بڑا قریب ہے میں تو یہ سمجھتا ہوں امید بھی ہے غالب گمان بھی ہے اللہ تعالیٰ انشاءاللہ اس دفعہ یہ کام پاکستان سے لے گا محترم بھائیو جو بات میں یہاں پہ کرنے لگا ہوں ہم یہ بات تو کہہ دیتے ہیں کہ اللہ تعالی ہم سے یہ کام لے اور انشاءاللہ یقین اللہ لے گا بھی لیکن کیسے لے گا تھوڑی سی باتیں چند باتیں ضروری باتیں اہم باتیں آج آپ کے سامنے رکھوں گا تاکہ ہم پتہ چلے کہ اگر ہم نے یہودیوں کا انتقام لینا ہے پکے ہوئے سر کاٹنے ہیں تو ہم نے کرنا کیا ہے چل ضروری کام کریں گے تو ہم وہاں تک پہنچ پائیں گے ورنہ نہیں ایک پس منظر آپ کے سامنے بیان کرتا ہوں نبی علیہ والسلام کے زمانے کے یہودیوں کا جو یہودی اس دور میں تھے وہی یہودی آج ہیں جو یہودی اس وقت کرتے تھے وہی یہودی آج کرتے مدینے کا یہودی بھی باہر سے آیا مقامی نہیں تھا اسرائیل کا یہودی باہر سے آیا ہے مقامی نہیں ہے جو علاج نبی علیہ صلاح والسلام نے مدینہ کے یہودیوں کا کیا تھا وہی علاج آج ہم مسلمانوں کو یہودیوں کا کرنا ہے کان دکان فی رسول اللہ وسلات حسنا نبی علیہ صلاح السلام کی سیرت ہمارے لیے اسرائے ہاسنہ ہے اب آپ تھوڑا تھوڑا غور کرتے جائیں مدینہ کے یہودیوں نے مدینے میں کیا کیا باہر سے آئے آئے کیوں یہ بھی ایک وجہ تھی ان یہودیوں کو زمین پہ مار پڑنی شروع ہوئی ان کی کتابوں میں لکھا تھا یسرف ایک شہر ہے ایک ایسا شہر جو کھجوروں کا شہر ہے اس میں آخری پیغمبر آئے گا یہ باتیں ان کی کتابوں میں لکھی ہوئی تھی تورات کے اندر لکھی ہوئی تھی انہوں نے وہ شہر تلاش کیا یسرپ تلاش کیا اور یسرف میں آ کے آباد ہو گئے یہ الگ بات ہے آئے تو یہ نبی علیہ السلام پر ایمان لانے کے لیے تھے لیکن جب پتہ چلا وہ نبی ہمارے تائے کی لڑی میں سے ہے بنو اسماعیل میں سے ہے انہوں نے انکار کر دیا قرآن کہتا یار کما یار یہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ایسے پہچانتے تھے جیسے اپنے بچوں کو پہچانتے لیکن حسد کے مارے یہ لوگ ایمان نہیں لے کر آئے نبی علیہ سعود والسلام کی آمد سے قبل جب یہودی یسرت میں آئے انہوں نے سب سے پہلا کام یہ کیا مقامی آبادی کو اپنے کنٹرول میں کیا تجارت میں بہت مہار تھے غلہ کھجوریں شراب لباس یہ ان چیزوں کے اناج کے بڑے بڑے تاجر تھے تجارت میں مہارت کی وجہ سے انہوں نے کیا کیا وہاں کے مقامی لوگوں کو نفع تھوڑا دیتے تھے دگنا نفع تگنا نفع خود کما لیتے تھے جس کی وجہ سے مقامی لوگوں کی معیشت کمزور ہو گئی اب باتیں دھیان سے سنے گا سارا پسند منظر آپ کو انشاءاللہ سمجھ میں آ جائے گا اس دور کا یہودی کیا کرتا تھا اور آج کے دور کا یہودی کیا کر رہا ہے مقامی لوگوں کی معیشت کمزور رہی انہوں نے کیا کیا انہیں سود پہ کردے دینے شروع کر دیے اب وہ لوگ کیا کرتے سود پہ کردے لیتے ہیں پھر انہیں سرداریاں دکھلائیں دنیا کی لالچ دنیا کی رونقیں دکھلائیں اپنی سرداریاں بچانے کے لیے سرداری میں مقابلے کے لیے بڑے خرچے کی ضرورت ہوتی تھی اور وہ خرچہ پورا ہوتا تھا سعودی کردہ لے کر اور یہودی ان کو سعودی کردہ دیتے تھے بڑی بڑی محفلیں بڑے بڑے میلے ہوتے ان پر بڑے بڑے شعراء آتے شعراء سے اپنی مدہ سرائی کراتے اپنی تعریفیں کراتے اور بڑا بڑا خرچہ کرتے اس پر اور وہ سارا خرچہ کہاں سے آتا سودی قرضوں سے آتا یہودی ان کو سودی قرضے دیتے اور قرضوں کے عبض مدینہ والوں کی فصلیں اناج زمینیں گروی رکھا لیتے سودی قرضہ واپس کرو گے تمہاری زمین تمہاری مل جائے گی نہ وہ قرضہ واپس ہوتا تھا نہ وہ زمین واپس ہوتی تھی اوپر سے یہودیوں نے کیا کیا انہوں نے مقامی آبادی کو آپس آب میں لڑانا شروع کر دیا اوس اور خزرج کی لڑائیاں مشہور ہیں سال ہر سال وہ لڑتے رہتے تھے جب کبھی لڑائی ٹھنڈی ہونے لگتی تھی پھر جا کے آگ لگا دیتے تھے اور اس کا فائدہ یہودیوں کو ہوتا تھا ایک تو بیٹھ کے تماشا دیکھتے تھے دوسرا اپنا اسلحہ بیچتے تھے اب اسلحے کے لیے بھی پیسے کی ضرورت ہے پھر وہی وہ سودی کردہ اور پھر وہ ہی زمینیں اپنے قبضے میں نبی علیہ سلاۃ والسلام کی آمد سے قبل مدینہ جو اس وقت کا شہر تھا ایک وہ سارے کا سارا یہودیوں کے کنٹرول میں تھا اور اللہ تعالیٰ نے یہودیوں کا یہ عقیدہ قرآن میں بیان کیا ہے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یہودی کہتے تھے قالو سبیل ان لوگوں کا مال غصب کرنا ان پر ظلم کرنا کوئی گناہ نہیں ہے ہم ان کا مال جیسے مرضی لوٹیں ہم پر کوئی معاوضہ نہیں ہے کوئی گناہ نہیں ہے ہم پر کوئی گناہ نہیں ہوگا تو پوری معیشت کو انہوں نے نے کنٹرول کیا ہوا تھا یہ جو پس مندر سا میں نے آپ غور کریں آج کا یہودی سارے یہ کام کر رہا ہے دنیا کی معیشت کو کنٹرول کر رہا ہے مقصد یہ ہے پوری دنیا کی معیشت ہم اپنے قبضے میں رکھیں گے وہ کہتے ہیں وزیر اعظم کے عہدے تمہارے صدر کے عہدے تمہارے کنٹرول ہمارا مدینہ کے یہودی بھی یہ کہتے ہیں سرداریاں تم لے لو کنٹرول ہمارا ہوگا آئی ایم ایف جیسے ادارے رکھے ہوئے ہیں یہودیوں نے وہ ملکوں کو کنٹرول کرتے ہیں سعودی کردے دی دیتے ہیں اور ملک سارا ان کے کنٹرول میں ہمارے ملک کا جون سا مرضی وزیر اعظم بن جائے وہ کہتا ہے جی کیا کریں ہم مجبور ہیں آئی ایم ایف کی طرف سے یہی احکامات ہیں ہم نے پورے کرنے وزیر اعظم ہمارے حکمران ہمارے کنٹرول یہودیوں کا اور پھر وہ ہم آپس میں لڑواتے ہیں ایک کو وزیر اعظم بنا دیا ایک کو اپوزیشن بنا دیا وہ کہتا ہے میں نے کرسی ملنی ہے وہ کہتا ہے میں نے کرسی ملنی ہے اب اس کھیل میں پیسہ چاہیے پیسہ کہاں سے آئے گا یہودیوں سے سودی کردہ لو آئی ایم ایف سے سودی کردہ لو وہ سارا کردہ آپس میں مل بیٹھ کے سارا ختم ہو جاتا ہے اور اس کے لیے فلاں چیز گر بھی رکھا دو فلاں چیز گروی رکھا دو یہ سارا پس مندر آج ہو رہا ہے اس میں اور پھر عوام کی لڑائیاں آپس میں یہ شیعہ ہے یہ سنی ہے یہ فلاں ہے یہ فلاں ہے وہ سارے کام جو اس دور کے یہودی نے مدینے میں کیے تھے یہی سارے کام آج کے دور کے یہودی اس وقت پوری دنیا میں اور امت مسلمہ کے ساتھ کر رہا ہے کوئی فرق نہیں ہے تو پھر میں یہ بات کہوں گا ان کا علاج پھر وہی ہے جو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا ہے امام مالک ملک رحم تعالیٰ ان کا یہ قول ہے اس امت کے آخری لوگوں کے مسائل کا حل وہی ہے جو اس امت کے پہلے لوگوں نے کیا ہے آخری لوگوں کے مسائل کا حل وہی ہے جو پہلے لوگوں نے کام کیے جو یہودیوں کا علاج نبی زمانے میں ہوا صحابہ اکرام کے زمانے میں ہوا ان کا آج بھی وہی علاج ہے اسلام نے کیا کیا آپ مدینہ میں آئے آپ نے سارا ماحول دیکھا چند ضروری کام جو آپ نے آتے ہی کیے ان کاموں میں ایک کام یہ تھا لوگوں کو یہ بابر کروایا یا طیبا پکیزہ مال کھانا ہے سود چھوڑ دو نبی علیہ سعد والسلام نے مدینہ کی معیشت کو سود سے پاک کرنے کا کام کیا اور نبی علیہ سعد محترم مطلب بھائیو یہ بات سچی ہے جب قومیں سود لے کر سودی کردے لینے والی جو قومیں ہونا وہ آنکھیں میں آنکھیں ڈال کر بات نہیں کر سکتے آج ہم بات کر سکتے ہیں نہیں ہم کسی دشمن کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے بات ہی نہیں کر سکتے تو نبی علیہ سعود وسلام نے سب سے پہلے مدینہ کے مقامی لوگوں کی معیشت کو سود سے پار کرنے کی کوششیں کی اور احکامات جاری کیے نبی علیہ سعود وسلام نے ہمارے یہاں کیا ہوتا ہے ہم جب ایسی باتیں کرتے ہیں لوگ کہتے ہیں ہم نے کون سا قرضے کر لیے کردے تو حکمرانوں نے لیے حکمرانوں کے قرضے حکمرانوں کے ذمے جو ہم لیتے ہیں میرے پاس سائیکل ہے موٹر سائیکل کی گنجائش نہیں ہے تو میں کیا کرتا ہوں بینک سے کردہ لیتا ہوں موٹر سائیکل لیتا ہوں وہ بھی تو سودی ہے موٹر سائیکل چلا چلا کے تھک گیا مجھے گاڑی کی ضرورت ہے پیسے ہے کوئی نہیں میں گاڑی لیتا ہوں بینک سے کردہ لیتا ہوں سودی مکان چاہیے مجھے میری خواہش ہے اس کے لیے میں سود سے کردہ بینک سے سودی کردہ لیتا ہوں سردے واحد بھی بہت ساری لوگوں کو میں بھی جانتا ہوں آپ لوگ بھی جانتے ہوں گے بینکوں سے سودی کر دے لیے ہوئے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی حدیث ہے عمر بن آس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں قد افلح من اسلم ورزق کا کفافا وقنعه الله بما اعطاهو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کامیاب وہ لوگ ہیں جن کو اللہ نے جو دیا اسی پر وہ راضی رہتے ہیں اسی برکات کرتے ہیں اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں میرے پاس یہ ہے فلاں چیز نہیں ہے لے نہیں سکتا ہم بینک کے پاس چلے جاتے ہیں یہ جو ہماری خواہشات ہیں یہ ہمیں سودی کردہ لینے پر مجبور کرتی ہیں اور ان کا حل نبی علیہ السلام نے کیا فرمایا انظروا الہ من اسفلہ منکم ولا تنظروا الہ من ہوا فوقاکم اور میں تیرے پاس موٹر سائیکل ہے تو یہ نہ سوچ میرے پاس گاڑی کیوں نہیں ہے تو یہ سوچ میرے پاس تو موٹر سائیکل ہے فلاں کے پاس تو موٹر سائیکل بھی کوئی نہیں اور تیرے پاس سائیکل ہے یہ مت سوچ میرے پاس موٹر سائیکل کیوں نہیں تو یہ سوچ الحمدللہ سمب الحمدللہ میرے پاس دو ٹانگیں صحیح سالم موجود ہیں اپنے سے نیچے کی طرف دیکھو اپنے سے اوپر کی طرف نہیں تو نبی علیہ السلام نے صحابہ اکرام کی یہ تربیت کی ہے یہاں پہ عوام بالعموم اور حکمران بالخصوص سبھی کو عادت پڑی ہوئی ہے جو ادارے یہودیوں کے زیر سایہ ہے ہم ان سے کر دے لیتے ہیں اور اپنا پیسہ خواہ جائز کا ہو ناجائز کا ہو یہودیوں کے بینکوں میں رکھوا دیتے ہیں یعنی اس وقت بھی انہوں نے کوئی معیشت ہماری اپنے کٹرول میں کی ہوئی ہے ہم ان کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بات کر ہی نہیں سکتے قرآن میں اللہ رب العزت نے ایک آیت اتاری ہے اللہ تعالیٰ نے فرما یا اے لوگوں اے ایمان والو سود نہ کھانا یہ جو آیت کریمہ قرآن کے اندر ہے نا اے ایمان والو سود نہ کھانا آپ اس آیت کا ذرا پس منظر نوٹ کریں اس سے پہلے اس آیت سے پہلے اور اس آیت کے بعد غزوہ عہد کی باتیں ہو رہی ہیں اور غزبہ عہد کا وہ حصہ جہاں پہ چند لوگوں کو نبی علیہ سعود السلام نے ایک غز ایک درے پر مقرر کیا تھا فرمایا اگر ہم سارے شہید ہو جائیں ہمارے جسموں کو پرندے نوچ کر کھا لیں تم نے یہ درہ نہیں چھوڑنا لیکن انہوں نے درہ چھوڑا نقصان کیا ہوا ستر شہید ہو گئے نبی علیہ سعود السلام زخمی ہو گئے آپ کے دندان مبارک شہید ہو گئے اب اللہ تعالیٰ قرآن میں یہ واقعہ بیان کر رہے ہیں قرآن میں کیا ہو رہا ہے؟ یہ واقعہ بیان ہو رہا ہے اس واقعے کے درمیان میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا یا ایو اللہ دین آمان لاتا قل الربا اے ایمان والو سود نہیں کھانا تو کیا بات سمجھ آئی جو قومیں سود کھاتی ہیں ان کے دلوں میں مال کی محبت آ جاتی ہے جن کے دلوں میں مال کی محبت آ جائے نافرمانی پھر ان سے ہوتی ہے نافرمانی ہونا لازمی بات ہے فرمایا یہ جو تم نے درا چھوڑا ہے یہ جو نافرمانی ہوئی ہے ابھی ابتدائی دور ہے نا مدینے کا آہستہ آہستہ سود کے احکامات جاری ہو رہے تھے فرمایا یہ جو سود ہے نا اس کی وجہ سے نافرمانی ہوئی ہے جس انسان کو سود کے لت لگ, لگ جائے لینے والا ہو دینے والا ہو لکھنے والا ہو گواہی دینے والا ہو پھر وہ ایمانداری ہو جاتی ہے اس کے خون میں شامل ہو جاتی ہے نافرمانی خود میں شامل ہو جاتی ہے نبی علیہ السلام نے صحابہ کرام کو بہت ساری سریعہ حدیثیں سود پہ بڑی سخت سخت وعیدیں ہیں ایک حدیث میں ہے صحیح مسلم کی حدیث ہے ایک درہم صرف ایک درہم چاندی کا سکہ جو بندہ سود کا کھاتا ہے اسے پتہ ہے یہ سود ہے اس نے ایک درہم کھا لیا چھتیس مرتبہ زنا کرنے سے بڑا گناہ ہے ایک حدیث میں ہے نبی علیہ السلام نے فرمایا جس انسان نے سود کھایا وہ جو گناہ ہے اس کا سود کھانے والا جو اس نے سود کھایا ہے وہ جو گناہ ہے نا گناہ اس گناہ کے سو حصے کر لیں سود کھانے کا ایک گناہ اس گناہ کے کتنے حصے کر لیں سو حصے کر لیں سب سے جو کم حصہ ہے نا اس کا سوا حصہ وہ اتنا بڑا گناہ ہے کہ بندہ اپنی ماں کے ساتھ منہ کالا کرے اپنی ماں کے ساتھ بدکاری کرے یہ کتنا بڑا جرم ہے لیکن ہمارے ہاں سول کھانے والے سینا چوڑا کر کے پھرتے اس کو گناہ تصور نہیں کرتے نبی سعود اسلام السلام راج کی رات گئے آپ نے سنا مجھے چند لوگ دکھائے گئے ان کے پیٹ اتنے بڑے تھے اتنے بڑے جیسے بڑے بڑے محل ہوتے ہیں بڑے بڑے مکان بڑے بڑے محل اتنے بڑے بڑے پیٹ تھے ہمارا ان کے اور سنایا ان کے پیٹ سانپوں سے بھرے ہوئے تھے میں نے پوچھا یہ کون ہے مجھے بتلا خواب آیا آپ نے خواب میں دیکھا پر خواب میں فرشتے اٹھا کر لے کے گیا لمبی ساری حدیث ہے اس حدیث کا ایک ٹکڑا یہ بھی ہے فرمایا میں نے دیکھا ایک نہر تھی خون کی نہر ہے اس میں ایک بندہ ڈبکیاں لگا رہا ہے وہ بیچارہ ڈبکیاں لگاتا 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 بچتا بچاتا کنارے پر آتا ہے کنارے پہ کھڑا ایک شخص اس کے ہاتھ میں پتھر ہے وہ پتھر اٹھا کے مارتا ہے پتھر لگنے سے زخمی ہو کے دوبارہ نہر کے درمیان میں چلا جاتا ہے اس کے ساتھ یہی سلوک ہو رہا ہے پوچھا یہ کون ہے کہا یہ سود کھو رہے لوگوں کا خون پیتا تھا آج خون کی ڈبکیوں میں اسے سزائیں دی جا رہی ہیں یہودیوں کی کیا سازش ہے ان کو سود پہ لگا دو جب قومیں میں سود پہ لگتی ہیں نافرمانی ان کے خون میں آ جاتی ہے بلکہ ایک آیت اور سناؤں اللہ تعالیٰ نے سورہ بکرا آیت نمبر 275 یہ قرآن پڑھے ہیں یہ نمبر اس لیے بتا رہا ہوں گھر میں جا کے گھر میں جو قرآن پڑھا ہے اس کو کھولیں اس کو پڑھیں یہودیوں کی سازش اللہ تعالیٰ نے چودہ سو سال پہلے بیان کر دیا قرآن میں یہودی کبھی نہیں چاہتا مسلمان ہمارے سامنے کھڑا ہو ہمارے ہمارے سامنے مقابلہ کرے اللہ نے یہ بات قرآن میں لکھ دی ہے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اللہ دین را جو لوگ سود کھاتے ہیں وہ کھڑے نہیں ہو سکتے جائیں قرآن کھولیں بکرا نکالیں آیت نمبر دو سو پچہتر کا ترجمہ پڑھ کے دیکھیں وہ کہتے ہیں کو سود پہ رکھاؤ تاکہ یہ ہمارے سامنے کھڑے نہ ہو جو لوگ سود کھانے والے ہیں وہ کھڑے نہیں ہو سکتے میدان جہاں پہ نہیں ہو سکتے اللہ یقوم اللہ شیطان من المس یہ رب کا قرآن سنا رہا ہوں اپنی باتیں نہیں سنا رہا اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتے ہیں جو لوگ سود کھاتے ہیں وہ کھڑے نہیں ہو سکتے ہاں جب بھی کھڑے ہوں گے شیطان کے پنجے میں ہوں گے شیطان کی گرفت میں ہوں گے شیطان کے کنٹرول میں ہوں گے جو بندہ شیطان کے کنٹرول میں ہے وہ کیا جنگ کرے گا جو ہوتی ہو اور اگلی بات اس سے بھی اہم بات ہے اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتے ہیں وہ شیطان کے کنٹرول میں ہے اس وجہ سے وہ آپ کو یہ باتیں کہتے ہوئے نظر آئیں گے پالو انہو مسل مولوی ایسے سود کو حرام حرام کہتے ہیں یہ سود تو تجارت کی طرح ہے سود میں تجارت میں کوئی فرق نہیں ہے تجارت میں منافع نہیں کماتے ہم سود میں کما لیے تو کیا ہوا ایسے ہر چیز سود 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 یہ رب کا قرآن ہے ان نمن کا یوں جو لوگ شیطان کے کنٹرول میں ہوتے ہیں سود کھانے کی وجہ سے وہ زبانوں سے یہ کہتے ہوئے نظر آئیں گے تجارت میں سود میں کوئی فرق نہیں ہے کیا آج ہمارے معاشرے میں ایسا ہو نہیں رہا سود کھانے والا سمجھتا نہیں میں سود کھا رہا ہوں وہ جی تجارت میں نفع ہوتا ہے ہم بھی نفع کما رہے نفع کمانا کون سی بری بات ہے ان الربا آج یہاں پہ مسجد میں قرآن اٹھائیں گھر کا قرآن اٹھائیں آج نمبر دو سو پچہتر نکالے پڑھیں ترجمہ اور اپنے آپ کو جھنجھوڑے کہیں میرا کاروبار جانے انجانے میں سو تو نہیں ہے کی یہ سادش ہے یہ ایجنڈا ہے ان کا ان مسلمانوں کو یہ بڑے بہادر ہے نا ان کو ان کے رب کے خلاف کھڑے کر دو ان کو ان کو کے کے رب کے خلاف کھڑے کر دو جو تمہارے ساتھ لڑنے کے قابل نہیں رہیں گے اللہ نے قرآن میں فرمایا ہے اگر سود سے باغ نہ آئے میں رب رحمان تمہارے ساتھ اعلان جنگ کرتا ہوں وہ کہتے ہیں انہیں سودی بناؤ انہیں ان کے رب کے سامنے کھڑے کرو یہ ہمارے سامنے کھڑے ہونے کے قابل نہیں رہیں گے اور ایسا ہو رہا ہے اسلامی ملکوں کے دل میں درمیان میں اسرائیل بسا ہوا ہے اور کسی کی ہمت نہیں ہے اسے کچھ کہنے کی کیسے کہیں ہماری لڑائی ہمارے رب کے ساتھ ہو گئی ہے ہر طرف اسلامی ملک ہے اس کے بھی کسی کے اندر ہمت نہیں ہے ہماری ہمتیں انہوں نے ختم کر دی ہے ہمارے اندر ہمتیں نہیں رہی سود کی لط ایسی لگا دی گئی ہمیں آج آج کا اسرائیل سچی بات ہے بینر اٹھاتا ہے بینر اور اس کے اوپر پتہ کیا لکھا ہوتا ہے خیبر از لاسٹ وہ خیبر آخری جنگ تھی مسلمانوں جو تم نے جیت آج کے بعد کبھی جنگ ہم سے نہیں جیت سکتے خیبر کی جنگ تو آپ لوگ جانتے ہیں حضرت علی رضی اللہ عنہ کی شہادت شجاعت بہادری وہ آپ سب لوگ جانتے ہیں ہم نے دوبارہ ایسا مرد پیدا نہیں ہونے دینا جس کے اندر وہ دلیری ہو وہ بہادری ہو جو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ اور دیگر صحابہ کرام کے اندر تھی وہ جذبہ ہم نے پیدا نہیں ہونے دینا ختم ہو گیا کہتے ہیں خیبر آخری جنگ تھی مسلمانوں جو تم جیت گئے آج کے بعد نہیں جیت سکتے آج آپ اخباریں اٹھائیں آپ کو مل جائے گا یہ نوجوان سارے جانتے ہیں یہ گوگل پہ ایک پہ جا کے ریسرچ کر سکتے ہیں گریٹر اسرائیل ان کا یہ منصوبہ ہے گوگل پہ ریسرچ کر کے دیکھیں گریٹر اسرائیل نقشہ نکالیں آپ کے رونگٹے کھڑے ہو جائیں گے گریٹر اسرائیل کا پتا کیا مطلب ہم نے وہ بادشاہت قائم کرنی ہے وہ سلطنت قائم کرنی ہے جو داؤد علیہ السلام اسلام نے کی تھی اور تاریخ میں آتا ہے داؤد علیہ سلاد اسلام وہ نبی تھے جنہوں نے پوری دنیا پہ حکمرانی کی ہے وہ کہتے ہیں ہم نے پوری دنیا پہ حکمرانی کرنی ہے پوری دنیا ہماری ہے اس وقت جو گریٹر اسرائیل کا نقشہ ہے یہ آپ ریسرچ کر کے دیکھیں ابتدائی مرحل میں یہ بات صرف غزہ کی نہیں ہے فلسطین کی نہیں ہے لبنان شامل ہے اردن شامل ہے وہ کہتے ہیں ہیں یہ ہمارے علاقے ہیں سارے حتیٰ کہ اس نقشے میں گریٹر کا جو نقشہ ہے اس نقشے میں عرب شامل ہے وہ کہتے ہیں مدینہ بھی ہمارا ہے تم غزہ کی بات کرتے ہو مدینہ سے ہمیں نکالا گیا ہے ہم نے مدینہ واپس لے کر نکالا ہے نوجوان نسل کو پرانی تحریریں پتہ نہیں کہاں سے خود لکھ کے نوجوان نسلوں کو کہتے ہیں یہ پرانا علم ہمیں ملا ہے اس کے اندر یہ گریٹر اسرائیل منصوبہ تھا اور اس پر ہم نے عمل کرنا ہے بعد ساری غزہ تک محدود نہیں ہے وہ آگے فلسطین جائیں گے مسجد اقسہ جائیں گے یہ ان کے منصوبے ہیں یہ ان کی سازشیں میں بیان کر رہا ہوں وہ کہتے ہیں ہم نے یہ سارا ایریا ہمارے کنٹرول میں ہوگا حتیٰ کہ مسلمانوں سے ہم نے مدینہ بھی لینا ہے انہوں نے مدینے سے ہمیں نکالا تھا ہم نے واپس لینا اور ہم کہاں کھڑے ہم کہتے ہیں ہمیں کیا فرق پڑے گا میں سود اگر چھوڑ دوں کیا فرق پڑے گا نبی علیہ نے فرمایا تھا سود کھانے والا کھلانے والا لکھنے والا لکھانے والا اس پر گواہی دینے والا ساری لانتی ہے اور جن لوگوں پہ اللہ کے رسول کی لانت ہو وہ کیا جنگیں کریں گے نبی علیہ السلام نے کھڑے ہو کر اعلان کیا تھا کہ آج ہم یہ اعلان کر سکتے ہیں آج کے بعد سود ختم نبی علیہ السلام نے اعلان کیا تھا لوگوں میں اپنا سود ختم کرتا ہوں اپنے قبیلے کا سود ختم کرتا ہوں اپنے خاندان کا سود ختم کرتا ہوں صرف اصل رقم لینی ہے سود ختم یہ بڑا قدم تھا جو نبی علیہ صاحب اسلام نے اٹھایا تھا اور یہودی انشاءاللہ اگلے جمعے میں ہم اس سے آگے بھی چلیں گے کہ نبی علیہ السلاۃ والسلام نے کیا کیا اقدامات کیے تھے سب سے بڑا قدم جو آپ نے اٹھایا تھا وہ سود کا خاتمہ مدینہ کی ریاست میں ہوا تھا اس لیے محترم بھائیوں میں یہ کہتا ہوں جو بڑا بڑا سود ہے جو حکمرانوں نے لیا ہے وہ ان کی ذمہ داری ہے کم از کم ہم یہ عزم کر لیں آج کے بعد اگر میری پسلی نہیں ہے گاڑی لینے کی تو میں نہیں لوں گا مجھے سودی کردے کی ضرورت نہیں ہے اپنی خواہشات کنٹرول پہ رکھوں گا اللہ نے مجھے جہاں پہ رکھا ہے میں راضی رہوں گا میں سودی لین دین نہیں کرتا اور جو کر چکا ہوں اللہ کے لیے معافی مانگتا ہوں اگر سودی کردہ کسی سے واپس لینا ہے سود ختم کریں اصل رقم لیں یہ اللہ کے ساتھ جنگ ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جنگ ہے سودی قومیں کبھی بھی کھڑی نہیں ہو سکتی اس لیے محترم بھائیوں ہم میں سے ہر آدمی کو اپنے اپنے گریبان میں چھانکنا ہے علماء کے پاس جائیں اپنا کاروبار ان کو بتلائیں کہیں جانے انجانے میں میرے کاروبار میں سود کی امیزش تو نہیں ہے اگر ہے اس کو ختم کر دیں اگر نہیں ہے تو پھر بہت اچھی بات ہے دعا ہے اللہ تعالیٰ جو سنا سنائے اس پہ عمل کرنے کی توفیع فرمائی و آخر دعوت الحمد للہ